اور ان میں بھی معتمد علیہ جید علماء کو رکھا جائے. اس اعتبار سے یہ ہو سکتا ہے کہ مالاکن کے علاقے کو ہم اپنے دستور میں ایک اسپیشل جو ہے پوزیشن دے رہے ہیں, جیسے کشمیر کو بھارت نے دے رکھی ہے. 60 سال سے ایک اسپیشل اسٹیٹس ہے کشمیر کا, وہ دوسرے صوبوں کے مانند نہیں ہے, اس کا ایک علیحدہ نظام ہے. ہمارے یہاں جو قبائلی علاقے ہیں ان کا علیحدہ نظام ہے, وہ ہمارے عام نظام کے ساتھ تو نہیں ہے. اسی طریقے سے یہاں پر صرف نظام عدل کے اعتبار سے ان کو اسپیشل اسٹیٹس دے دیا جائے تاکہ وہاں پر پھر اس کے بھرپور نتائج بھرپور ثمرات وہ ظاہر ہو جائیں, اور شاید کہ یہی ذریعہ بن جائے پورے پاکستان کے اندر, یہیں سے آگے بڑھ کر یہ روشنی جو ہے پورے پاکستان میں پھیلے. اللہ کرے کہ ایسا ہو. آخر میں ذرا ایک قول آپ کو سنا رہا ہوں. مصری مورخ اور ادیب شکیب ارسلان, میں حیران ہوتا ہوں کہ یہ اتنا جغرافیہ ہو. آپ کو معلوم ہے پامیر جسے کہا جاتا ہے کہ روف آف دی ورلڈ ہے, اس سے پہاڑی سلسلے چلتے ہیں. ایک سلسلہ جنوب مشرق کی طرف جا رہا ہے, یہ ہے ہمالیہ. ایک جنوب مغرب کی طرف جا رہا ہے, یہ ہے وہ ہندو کش. ایک مشرق کی طرف جا رہا ہے, وہ ہے تراکرم. ایک روس کی طرف نکلتا ہے. یہ جو ایک ٹرائنگل بنتی ہے, ادھر وہ ہے ہمالیہ, ادھر کوہ ہندو کش, درمیان میں جو یہ علاقہ ہے, اس میں یقیناً افغانستان کا حصہ بھی شامل ہے نا, جو ہندو کش کا معاملہ جو ہے. اور دریائے جو ہے یہ جو سندھ کے اس طرف جو ہمارا ہے کوہستان کا علاقہ, یہ بھی شامل ہے. اس لیے کہ ادھر جو ہے ہمالیہ, ادھر ہندو کش. وہ اور یہ میرا اضافہ ہے, یہ ان کی کتاب میں نہیں ہے, یہ میرا اضافہ ہے. نیچے مالاکنڈ کا پہاڑ جو ہے یہ اس کا بیس بنتا ہے, ٹرائنگل. کوہ ہمالیہ, کوہ ہندو کش, مالاکنڈ, یہ ٹرائنگل ہے, یہ تکون ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ اگر پوری دنیا میں اسلام کی نبضیں ڈوب جائیں, تب بھی اس علاقے میں جو قوم رہتی ہے اس کے اندر اسلام کی نبضیں چلتی رہیں گی. اور یہ لکھنے والا کون ہے؟ شکیب ارسلان ہے, جو مورخ ہے, ادیب ہے, عربی بسم. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید, اور یہ بھی سمجھ لیجئے, حضور نے جو حدیثیں بتائی ہیں, خراسان سے سیاہ پرچم لے کر فوجیں چلیں گی, جو حضرت مسیح کے ساتھ ہو کر اور پھر یہودیوں اور دجال کے خلاف جنگ کریں گی, جہاد کریں گی, وہ خراسان ہی کا یہ حصہ پاکستان میں ہے. بالاکن ڈویژن از اے پارٹ آف خراسان بزرگ, دی گریٹر خراسان, خراسان آف دی پاسٹ. اس کا مین علاقہ جو ہے افغانستان ہے. پاکستان میں ایک کنڈا ہے اور وہ یہ ہے آپ کا جو مالاکن ڈویژن ہے, اور ادھر ایران میں کنڈا ہے وہ مشہد, وہ جو ان کا پروونس ہے وہ خراسانی کے نام سے ہے. تو یہ علاقہ جو ہے یہاں سے وہ فوجیں چلیں گی, جو آخری دور کے واقعات آنے والے ہیں وہاں پر ان کا رول ہوگا. سیاہ پرچم چلیں گے خراسان کے علاقے سے اور وہ ان کا کوئی رخ موڑ نہیں سکے گا. یخرج من خراسان رایات و سود لا یردھا شیء حتی تنصب ایلیا, وہ جھنڈے لے کر جائیں گے, وہ جھنڈے ایلیا, ایلیا اس وقت کہتے تھے یروشلم کو, یروشلم میں جا کر جھنڈے گاڑ دیے جائیں گے. تو یہ بھی خوشخبری حضور کی طرف سے بھی ہے. تو یہ ساری باتیں میں نے آپ سے عرض کی ہیں, شریعت کیا ہے, شریعت کیوں چاہیے, اور شریعت کیسے آئے. وہ جو شریعت کلی ہے, اصولی الدین, اس کے لیے انقلاب لازم ہے, لیکن اس سے پہلے اس کے نیچے نیچے کم سے کم جو فصل خصومات کا معاملہ ہے, جو اجراء حدود اور اقامت حدود اللہ کا معاملہ ہے, تو جیسا کہ ہمارے ہاں شہنشاہی دور میں بھی چلا ہے, کم سے کم اس کا آغاز ہو جائے. اور اس کا بھی میں نے آپ کے سامنے راستہ پورا بیان کر دیا ہے. میں آپ کا بہت ہی ممنون ہوں, آپ نے میری گفتگو کو بڑے غور سے سنا ہے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ میرے دل سے جو بات نکلی اور جو اس کے اندر کوئی غلط بات ہے تو اللہ تعالیٰ اسے آپ کے حافظے سے محفوظ کر دے, اور صحیح بات ہے تو اسے آپ کی سوچ کا جز بنا دے, اسے آپ کے کانوں سے گزار کر دماغ اور دماغ سے اتار کر دل کی گہرائیوں تک پہنچا دے, اور آپ اس بات کی اپنی جگہ خود بھی ایک داعی اور مبلغ بن جائیں. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات.